میں یہ ڈیم بنا کر دینے کے لیے تیار ہوں. ملک ریاض سب پر بازی لے گئے, حکومت کو اب تک کی سب سے بڑی آفر کر دی. آج کی اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں, ڈی ایچ اے اور ملک ریاض کی جانب سے بہت زبردست پیشکش ہے. ملک ریاض نے کہا کہ ہم ڈٹوچا ڈیم بنا دیتے ہیں. معروف صحافی نے کہا کہ شاید انہیں یہ معلوم نہیں ہے کہ بہت سارے سینئر بیوروکریٹس کو یہ بتایا گیا ہے کہ ڈیم کے اطراف میں ایک زبردست ہاؤسنگ سوسائٹی بنے گی. اس سوسائٹی میں بہت لوگ دلچسپی لیں گے. یاد رہے کہ عدالت عظمیٰ نے راولپنڈی میں ڈٹوچا ڈیم کی عدم تعمیر پر از خود نوٹس کیس کی سماعت کے دوران صوبہ پنجاب کی نئی آنے والی حکومت سے جواب طلب کرتے ہوئے آئندہ سماعت پر ایڈوکیٹ جنرل اور چیف سیکرٹری پنجاب کو طلب کر لیا تھا. جبکہ ڈیم کے حوالے سے اعتزاز احسن سے تجاویز طلب کر لی تھی. چیف جسٹس میاں ثاقب نثار کی سربراہی میں جسٹس عمر عطا بندیال اور جسٹس اعجاز الحسن پر مشتمل بینچ نے جمعرات کے روز از خود نوٹس کیس کی سماعت کی, تو بحریہ ٹاؤن کے سربراہ ملک ریاض حسین اپنے وکیل اعتزاز احسن کے ہمراہ عدالت میں پیش ہوئے تھے. اعتزاز احسن نے کہا کہ حکومت ہمیں سائٹ ون پر ہی اراضی اکوائر کر کے دے, ہم 12 سے 15 ماہ کے اندر اندر ڈیم تعمیر کر کے دیں گے. ملک ریاض نے کہا کہ اس ڈیم کی سائٹ پر 20% اراضی ہماری ہے, ہم رضاکارانہ طور پر یہ پیشکش کر رہے ہیں. پہلے یہ تجویز اور ڈی ایچ اے نے دی تھی. ہم حکومت پنجاب ہی کے مرتب کیے گئے ڈیزائن کے مطابق کام کریں گے اور کوئی بھی عالمی شہرت کی حامل فرم نگرانی کے لیے مقرر کی جائے.